अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियाँ। आज की पहली खुशखबरी तो उन गैस के दो नए कुओं से मुतालिक है जो गुज़िश्ता साल दरियाफ्त हुए थे और अब उनको पाकिस्तान के गैस सिस्टम के अंदर शामिल कर लिया गया है। उनसे कितनी गैस हासिल हो रही है और उस गैस का क्या इस्तेमाल है, आज उसको जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि दीगर बहुत सारे माफियाज के बाद अब खाद माफिया ने भी हुकूमत को खासा तंग किया हुआ है। इन तमाम माफियाज को काउंटर करने के लिए हुकूमत एक अहम कानून साजी करने जा रही है, जिसके तहत ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों को जो है एक तो जुर्माने होंगे और जो शख्स उस ज़ख़ीरा अंदोज़ की मुखबरी करेगा उस मुखबर को 50 लाख रुपए तक इनाम दिया जा सकेगा। और पाकिस्तान में इस वक्त यूरिया खाद की कीमतें क्यों ज़्यादा हैं, डीएपी की कीमत ज़्यादा क्यों है, इन तमाम इश्यूज़ को प्रोग्राम के दूसरे से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं सिंध, जहां का ज़िला है घोटकी और इलाका है डहर की। वहां गुज़िश्ता साल 2020 के अंदर दो गैस के नए कुएँ दरियाफ्त हुए थे। एक का नाम था हलाल वन और दूसरा था इकबाल वन। पहला कुआं जो है वो मई सन 2020 के अंदर दरियाफ्त हुआ था, जिससे 6.8 MMCFT गैस हासिल हुई है। और दूसरा कुआं जो इकबाल वन वो अगस्त 2020 के अंदर दरियाफ्त हुआ था, उससे 3.2 MMCFT गैस जो है हासिल हुई है। अब इन दोनों कुओं से मजमूई तौर पर 10 MMCFT गैस हासिल हो रही है। इस गैस को पाकिस्तान के जो मेन नेटवर्क है उसके साथ एक 24 किलोमीटर तवील नई पाइपलाइन बिछाकर शामिल कर दिया गया है। अब इस गैस से होगा क्या? इब्तदाई तौर पर 6 माह के लिए ये गैस जो है खाद बनाने वाले कारखानों को दी जाएगी, ताकि वो इससे यूरिया की प्रोडक्शन ज़्यादा करें, क्योंकि इस वक्त मुल्क में रबी का सीज़न जारी है तो गंदम की काश्त हो रही है, उसके अंदर कमी वाक़ ना हो। 6 महीने बाद इसको डोमेस्टिक या इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए काम में लाया जाएगा। अब यहाँ पर एक सवाल बार बार लोग पूछते हैं, हम तकरीबन हर दफ़ा जवाब देते हैं कि इतनी गैस डिस्कवरीज के बावजूद मुल्क में गैस कम क्यों है, इंपोर्ट क्यों करते हैं? तो जनाब, हमारे पास हर साल 9% गैस जो है वो कम हो रही है। यानी 100 में से 9% गैस जो है हर साल कम हो रही है। तो उस 9 में से हम बमुश्किल 4% गैस ही अपने ज़राए से नई हासिल कर पाते हैं। 5% का शॉर्टफॉल हमें हर साल आ रहा है और ये काम गुज़िश्ता 12-15 साल से हो रहा है। इस जो हमारी नाहली है जो मुशर्रफ दौर से शुरू हुई, जब हम लोगों ने गाड़ियों को CNG पर मुंतकिल करके धड़ाधड़ CNG स्टेशंस भी लगवाए और 5-6 साल बाद बेचारे वो सारे के सारे बैंकरप्ट हो गए। उस जुल्म ने भी इस मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया है। अब हमारे पास अगर ख़ुद से गैस प्रोड्यूस करनी है तो उसका हल एक ही है, हम अपने यहाँ लोकली जो ज़्यादा कुएँ खोदने हैं उसके रवाज को फ़रोग़ देना होगा, तभी जाकर पाकिस्तान अपनी जो ज़रूरियात है उसके मुताबिक गैस पैदा कर सकेगा। अब इस हिसाब से देखें तो एक साल में 9% गैस कम होती है, अगले साल में 18%, उससे अगले साल 27% गैस जो है वो कम हो रही है। तो हमें इस चीज़ को रोकने के लिए अपनी लोकल प्रोडक्शन बढ़ानी होगी। दूसरा, हुकूमत ने बिलाखिर अच्छा फैसला किया कि नए गैस कनेक्शंस जो हैं उस पर पाबंदी लगाई है, ताकि जो फ़िलहाल लोग नेटवर्क पे मौजूद हैं उन्हें तो किसी न किसी तरीके से गैस पहुंचाई जाए। याद रहे, हुकूमत हमें इंपोर्टेड LNG घरों में प्रोवाइड नहीं कर रही, वो हमारी आम जो लोकल गैस है उससे फ़िलहाल 10 गुना महंगी पड़ रही है। उसकी आलमी कीमतें इस कदर ज़्यादा हैं। हम लोग जो गैस ले रहे हैं वो 300 रुपये यूनिट पे तकरीबन पड़ती है हमें। जो इंपोर्टेड गैस इस वक्त पड़ रही है वो 3000 रुपये यूनिट की पड़ रही है हुकूमत को। वो गैस हुकूमत ने सिर्फ इंडस्ट्री के लिए रखी है, क्योंकि इंडस्ट्री महंगी गैस अफोर्ड कर रही है। इसके साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ, तो वो खाद के मैदान से आई है। दीगर तमाम माफियाज ने इस हुकूमत को टफ टाइम दिया। अब उसका फ़ायदा मुल्क को ये हो रहा है कि हुकूमत जो पहले कानून साजी कभी नहीं हुई इन माफियाज को काउंटर करने के लिए, वो कानून साजी कर रही है। तब जो नया कानून आ रहा है उसके तहत जो ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं उनकी मुखबरी करने वाले शख्स का एक तो नाम सीग़े-ए-रात में रखा जाएगा और दूसरा उस शख्स को 50 लाख रुपए तक इनाम दिया जाएगा।
اب یہ تمام قسم کی ذخیرہ اندوزی ہے۔ گزشتہ ماہ جو چینی مہنگی ہوئی تھی وہ ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے مہنگی ہوئی تھی، اب جو کھاد مہنگی ہے وہ ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے مہنگی ہے۔ تو اس ملک میں جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ رہتے تو ہمارے ساتھ گلی محلوں میں ہیں لیکن ہمیں ہی لوٹتے ہیں۔ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی تگڑا قانون موجود نہیں تھا، ایک پھسا سا پرانا 30-40 سال پرانا قانون ہے۔ اب اس قانون کو تگڑا کیا جا رہا ہے، ایک تو اس جرم کو ناقابل ضمانت جرم بنایا جائے گا، یہ نہیں کہ وہ جائیں اور 2 دن بعد عدالت سے ضمانت لے لیں۔ دوسرا، ان کے اوپر کروڑہا روپے کے جرمانے لگائے جا سکیں گے اس نئے قانون کے تحت۔ اور تیسرا جو ہے جو مخبر ہے اس کو بھی ریوارڈ دیا جائے گا 50 لاکھ روپے تک۔ اب یہ جو شارٹیج ہوئی ہے یوریا کی وہ کس طرح ہوئی ہے؟ پاکستان نے گزشتہ سال کی نسبت اس سال 10% یوریا زیادہ پروڈیوس کی ہے، لیکن ہوا کیا ہے کہ جو سندھ ہمارا بھائی صوبہ ہے اس کے ذخیرہ اندوز اور پنجاب کے جو جنوبی اضلاع جو بالکل ساتھ لگتے ہیں سندھ کے، انہوں نے مل کر یوریا کھاد کی بہت زیادہ ذخیرہ اندوزی کی ہے۔ وہ کس طرح؟ پچھلے سال سے اس سال 1,25,000 بوریاں زیادہ خریدی گئی ہیں یوریا کھاد کی سندھ کے اندر، اور اسی طرح 50,000 سے زائد بوریاں جو جنوبی اضلاع ہیں پنجاب کے وہاں خریدی گئی ہیں۔ مجموعی طور پر 2.25 لاکھ بوری تو ان ڈیلرز نے خریدی ہیں جو پچھلے سال انہوں نے نہیں خریدی تھی۔ اب ایسا تو نہیں ہوا کہ ان علاقوں کے اندر کوئی تیل نکل آیا ہے اور وہاں کے ہمارے کاشتکار بھائیوں نے تیل کی آمدن سے اپنی یوریا زیادہ خریدی اور زیادہ استعمال کرنا شروع کی۔ یہ سارے کی ساری ہورڈنگ ہو رہی ہے۔ سندھ کی بات کی جائے گزشتہ 6 ماہ کے دوران سندھ نے پچھلے سال سے 23% زیادہ یوریا کھاد خریدی ہے، کیونکہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، وہ وفاق کو ناکام دکھانا چاہتی ہے، تو اس لیے ایز سچ مہنگائی کے خلاف، ذخیرہ اندوزی کے خلاف ایکشن نہیں لیتی۔ چینی کے معاملے میں بھی نہیں لیا اور اب بھی نہیں لے رہی، اس کو وفاق ہی ہینڈل کر رہا ہے۔ اب تک ویسے وفاق 347 FIR درج کر چکا ہے، 244 افراد کو گرفتار کر چکا ہے اور 3 کروڑ روپے سے زائد کے جرمانے بھی لگا چکا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں یہ کچھ بھی نہیں، اب تک یہ 30 سے 40 کروڑ روپے کے جرمانے ہونے چاہیے تھے۔ لیکن اگر بات کی جائے یوریا کھاد کی تو ایک بات ذہن نشین رکھیے، یوریا کھاد پاکستان مکمل طور پر خود پیدا کرتا ہے۔ اس وقت دنیا میں جو یوریا کھاد کے ایک بیگ کی قیمت جو ہے، جو 50 کلو کا بیگ ہوتا ہے، وہ ہے 10,500 روپے پاکستانی، جبکہ پاکستان کے اندر اس وقت بلیک کے اندر بھی 2200-2300 روپے کی یوریا کھاد کسانوں کو مل رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر DAP کی بات کریں تو DAP پاکستان اپنی ضرورت کی صرف 30% پیدا کرتا ہے، 70% DAP ہم امپورٹ کرتے ہیں۔ اب دیکھیے 74 سالوں میں ہم نے کتنی اہم کھاد DAP اس کے اندر خود کفالت کے لیے کوئی اہم قدم نہیں اٹھایا۔ اب امید ہے کہ اگلے سال سے ایک اہم پلانٹ کا سنگ بنیاد رکھا جائے گا فوجی فرٹیلائزر کی طرف سے، جو کہ DAP کھاد بنائے گا، اور وہ پلانٹ سن 2023 میں مکمل ہوگا۔ اس کے بعد پاکستان اپنی 80% DAP کھاد پاکستان میں بنانے کے قابل ہو جائے گا۔ لیکن اب دیکھیے کہ ہمارے کسان جو 10,500 روپے والی یوریا یہاں پر 2300 روپے میں خرید رہے ہیں، اس پہ تو شور مچاتے ہیں، لیکن جو DAP کھاد اس وقت دنیا میں 8,500 روپے کی ہے، وہ ہمارے ہاں بھی تقریباً اتنے کی ہے، اس کے اوپر بات نہیں کرتے۔ اب یہ چیزیں ہمیں ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ جہاں پر حکومت کو کریڈٹ دینا بنتا ہے وہاں دیں، جہاں پر حکومتی نااہلی ہے بالکل کرٹیسائز کریں۔ تو یہ وہ کام ہے جن کو اگر ہم کریں تو نہ صرف خود بھی اچھا رہیں گے، حکومتوں کو بھی ہمیں جہاں پر اچھے کام ہو رہے ہیں وہاں پر سپورٹ کرنا چاہیے۔ اگر یہی قانون بن جاتا ہے، امپلیمنٹ ہو جاتا ہے، تو ہم دیکھیں گے کہ جس طرح ہمارے شوگر کے کاشتکار جو ہیں، گنے کے کاشتکار آج کل پنجاب میں بہت خوش ہیں، کیونکہ ان کو 3 دن کے اندر گنے کی قیمت مل جاتی ہے۔ پہلے یہ قیمت 1 سال بعد ملا کرتی تھی، ان کی ناجائز کٹوتیاں نہیں ہوتی، ان کے بہت سارے مسائل حل ہو گئے ہیں۔ تو جیسے جیسے قانون سازی تگڑی ہوگی ویسے ویسے ملک کے حالات بہتر ہوں گے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ عوامی فلاح و بہبود کے جو قانونی معاملات ہیں وہ بہتر ہوں، عوام کے لیے قانون سازی زیادہ ہو، ہمارے کسانوں کو خود کفیل کیا جائے تاکہ ملک کے اندر اشیاء خور و نوش اور ویسے پروڈیوس جو ہیں وہ سستی ہو، ہمارے ایکسپورٹس بڑھیں اور ہمارے امپورٹس کم ہوں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔